رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, شیئر کیجیے. ویڈیوز کیسے ہیں کمنٹس میں ضرور لکھیے. اگلے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آندوس دل افروز سعادت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو, کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو, بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمات کے قدسی کہیں ہر رضا, مجھ سے خدمات کے قدسی کہیں ہر رضا, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, الصلاة والسلام عليك يا نورا من نور الله, الصلاة والسلام عليك يا سيدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اے اللہ کے لاڈلے پیارے رسول, اے سبز گنبد کے مکی, یہ سلام عاجزانہ ہو قبول. خدایا بحق بنی فاطمہ کے ور قولیما کنم خاتمہ, دیر دعوت امرد کنی ور قبول, ہما دست دامان آل رسول. وصل اللہ تعالی علی خیر خلق محمد والی و صحابی اجمعین. اقرأوا بسورة الفاتحة. یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رب العالمین, خلق کائنات پر انہار پر رضی گارے رم, ہم سب مل کر جو ذکر آسکار کے مالک, ما جو بھی نصیحت کی مالک, انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھنے میں جانے آنجم جو غلط اسماء فضا فرما, جو بھی صحیح پڑھا جو صحیح طلاق سب تیر بارو الہی میں قبول عطا فرما. مولا سب سے پہلے تیرے پیار محبوب سرکار کنین صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما, ان کے والدین کریم, ان کا اولاد, ان کے اہل بیت کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما, سرکار کے ازواج مطہرہ کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما. مولا تیرے پیار محبوب سخت فیض انبیاء اکرام صاحب اکرام صاحب اکرام تابعین تبعی تابعین خلف راشدین کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما, کل اولیاء کرام کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما, پیر مرشد کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما, سید محمد اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما. مالک و مولا قصور بخصوص تیرے پیار محبوب سرکار کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ مقدس میں قبول عطا فرما, ہم سب کو مولا تیرے پیار محبوب کی سنت و عمل پر رہنے کی توفیق عطا فرما, مالک و تیرے پیار محبوب کے عشق میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما, مالک و جو سیکھے دوسروں کو سکھانے کی توفیق عطا فرما, مالک و حلال روزی میں برکت عطا فرما, حرام روزی سے محفوظ عطا فرما, جتنے میں حاضر سب کی حاضری کو قبول عطا فرما, سب کی دلی مراد پوری عطا فرما, سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال عطا فرما, سب کے گھروں میں خوشحال زندگی عطا فرما, بڑوں کی عزت چھوٹوں پر شفاعت کرنے کی توفیق عطا فرما. مالک و مولا اس گاؤں میں اس محلے مسنت کا بول بالا عطا فرما, مولا تیرے پیار محبوب کے صدقے سے ہم سب کی دلی مراد پوری عطا فرما. مالک جب تک دنیا میں ایمان کے ساتھ جب دنیا سے اٹھا لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جاری و ساری عطا فرما, کعبے کی دیدار نصیب عطا فرما, مالک مدینے کی حاضری نصیب عطا فرما, تیرے پیار محبوب سرکار کو نے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دیدار نصیب عطا فرما, ان کی نگاہ کرم عطا فرما, سیدنا سے سارا زندہ اللہ کا نظر کرم سے مالا مال عطا فرما. مالک ہم سب کو اپنے پیروں مشکل سبقت فیض ہم سب کا بیڑا پار عطا فرما, مالک دین کا کام دل و جان سے کرنے کی توفیق عطا فرما, مالک جو بھی سیکھیں دوسروں کو سکھانے کی توفیق عطا فرما, اس گاؤں میں اس محلے میں اطراف قریب میں سنیت کا گھر گھر میں بول بالا عطا فرما,
تیرے پیار محبوب کے دشمنوں کا مقابلہ عطا فرما. مولا نوجوانوں کے دل میں دینی جذبہ عطا فرما, ایمان کی طلب عطا فرما, ایمان کی حرارت عطا فرما, نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما. اے رب قدیر, خشوع اور خضوع سے ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرما. مالک مولا تو کریم ہے, کرم کر مولا, رحیم رحم کر مولا. تیرے رحمی کریمی کا واسطہ, تیرے پیار محبوب کے نالین مبارک کا واسطہ, ہم سب کا بیڑا پار عطا فرما. اس دعا کو قبول عطا فرما, علماء کی حفاظت عطا فرما, عوام الناس کی حفاظت عطا فرما, خانقاہ مسجد مدرسے مزارت اولیاء قبرستان سب کی حفاظت عطا فرما, ہر بیماری سے نجات عطا فرما. اس دعا کو تیرے پیار محبوب کے صدق و طفے سے قبول عطا فرما, تیرے پیار محبوب نالین مبارک کا واسطہ اس دعا کو قبول عطا فرما. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار. رب اعلم مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا. ربنا اغفر لی والوالدین والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یوم یقوم الحساب. یا الہی جو دعا ہم سے نیک کریں قدسی و انکل پہ آمین ربنا کا ساتھ ہو. یا الہی جب بدن سے روح نکلنے لگے رہے سامنے چہرہ مصطفیٰ, دیکھتے دیکھتے روح نکل جائے قدموں میں سرکار کے. یا الہی جب سگے سادات کا جنازہ اٹھے جھومتے جھومتے نکلے گلیوں میں مدینے کی. یا الہی جب لے چلے ہمیں قبر میں دفن کرنے پیارے غوث اعظم پیشوا اولیاء اللہ کا ساتھ ہو. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلاتا وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.